کیرانی نیوز لائف کے ساتھ میں ہوں نالہ شہزادی ہیں ہم خبر سے آگاہ کرتے چلے ہیں این سی او سی نے مساجد میں اعتکاف شب قدر نماز عید الفطر کے لیے ایس او پیز جاری کر دی ہے ایس او پیز کے مطابق صرف دو صحت مند افراد ہی مساجد میں اعتکاف بیٹھ سکیں گے یہاں پر بڑا فیصلہ کیا گیا ہے مساجد کے حوالے سے ایس او پیز جاری کر دی گئی ہے این سی او سی نے مساجد میں اعتکاف شب قدر اور نماز عید الفطر کے لیے ایس او پیز جاری کر دی ہے ایس او پیز کے مطابق صرف دو صحت مند افراد ہی مساجد میں اعتکاف بیٹھیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ اعتکاف بیٹھنے والوں کے لیے ضرورت کا سامان بھی گھر سے لے کر آئیں گے یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے مساجد کے کولر سے پانی نہ پیا جائے مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کینال نیوز لائیو